کراچی اسٹیل ٹاؤن پولیس نے کے فور لائن پائپ چوری کی بڑی کوشش ناکام بنا دی۔ رپورٹ کر رہے ہیں سید عبد القدیر شاہ کراچی سے۔ 15 ملزمان کو گرفتار میں 2 ہیوی مشینری، 8 گیس کٹر، لوہے کی وزنی چادریں برآمد کر لیں۔ ایس ایس پی ملیر کراچی: زیر حراست ملزمان پانی کی پائپ لائن کو زیر زمین ہیوی مشینری سے نکال کر کاٹ رہے تھے۔ ملزمان کے خلاف سرکاری مدیت میں مقدمہ درج کیا جا رہا ہے۔ شیر شاہ سے امان نامی شخص ہمیں یہاں لایا تھا، ملزمان کا پولیس کو ابتدائی بیان، ہمیں نہیں پتا تھا یہ پائپ لائن کس کی ملکیت ہے۔ ملزمان کا بیان: